الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وهذه سابع جسر آفر حد سبت آیا سلو بطب آپ سراب سجی کو جلدی سرپا دو نمبر ساؤس کے اوپر تو میسج جو جا رہے تھے اب معلوم ہوا کہ اب کراچی پہ شب رہے ہیں بتائیے کیا حال ہے سر اس کا الحمدللہ حضرت استاد جی الحمدللہ خیریت سے ہوں پہلے سے بہت بہتر ہوں آپ حضرات کی دعاؤں کی برکت سے دعائیں تو الحمدللہ ہوتی رہی اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے کچھ موجزاتی طور پر اللہ تعالیٰ نے آپ کو بتایا تو میں نے گاڑی کا حشر دیکھا جس گاڑی میں آپ تھے اس کا جو حشر دیکھا تو بس اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ اللہ تعالیٰ نے موجزاتی طور پر بتایا آپ کو بس حضرت استاد جی دعاؤں میں یاد رکھے دعاؤں میں یاد رکھے آپ کی صحت کیسی ہے آپ کا بھی میں نے سنا تھا آپ کی صحت بھی ابھی کیسی ہے الحمدللہ بیماری چلی گئی ہے لیکن بس کمزوری ہے میرا کئی مرتبہ سوچا جب مجھے پتا چلا سلمان صاحب آئے تھے تو انہوں نے بتایا کہ کراچی میں ہیں آپ تو میں نے ارادہ بھی کیا کہ آپ کی اجازت کے لیے آؤں لیکن ہمت نہیں ہوئی نہیں بس میرے لیے یہ فون بہت بہت بڑے بہت بڑی اہمیت ہے استاد جی یہ میرے لیے کافی ہے آپ آرام کریں اللہ تعالیٰ آپ کو صحت کاملہ شفا کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ دے ہمیں دعا کرتے ہیں آپ کے زخم کہاں ہے میرے زخم